ठीक है। अच्छा, इस क्लास में अब्दुल्ला पूछ रहे हैं कि असाइनमेंट होंगे। भाई असाइनमेंट के बगैर क्लास नहीं हो सकती। सर सीधी आप बात है, बगैर कंटिन्यू करें, असाइनमेंट के मैसेजेस को क्लास नहीं इग्नोर होगी। कर दें, आप कंटिन्यू करें सर प्लीज। जी सर। अच्छा सर, नेक्स्ट स्लाइड पे आप मूव कर जाएं। ठीक है। अब डिजिटल मार्केटिंग है क्या? भाई देखो, डिजिटल मार्केटिंग जो नाम है वो सिर्फ अटेंशन ग्रैबिंग का नाम है। अगर आप तो मार्केट में अटेंशन ग्रैब कर रहे हो मतलब आप मार्केटिंग कर रहे हो। इसको ऐसे समझें कि डिजिटल मार्केटिंग आज के दौर से नहीं हुई, या मार्केटिंग आज के दौर की नहीं है। मार्केटिंग तब भी होती थी जब ये टेक्नोलॉजी नहीं थी, जब सोशल मीडियाज नहीं थे, जब कुछ भी नहीं था, जब हम मोबाइल में इतना यूज नहीं करते थे। ठीक है। आज से पहले भी होती थी। अब वो कैसे होती थी? बिलबोर्ड्स आपने देखे होंगे कि जगह जगह रोड पे बिलबोर्ड्स लगे हुए होते थे। इसके अलावा अगर हम और पुराने वक्त की बात करें तो उस वक्त लोगों के मेल उस वक्त लोगों के यहाँ पे जो हमारे पास तकरीबात होती थी उसमें हम ब्राउचर्स बंटवा रहे होते थे, या ब्राउचर्स नहीं तो हम अपने विजिटिंग कार्ड देते थे। आज के दौर में विजिटिंग कार्ड नहीं, आज के दौर में अगर लोग पूछते हैं कि भाई आपकी शॉप का है तो हम देते हैं भाई हमारा वेबसाइट है, आप हमारी वेबसाइट से परचेज कर ले। पहले लोग अपनी कार्ड देते थे कि यार मेरी ये शॉप है, मैं यहाँ काम करता हूँ। इसके अलावा जो होते हैं इवेंट्स वगैरह सेरेमनीज में, वहां पे लोग अपने आप को तारुफ करवाते थे। आज अगर मुझे किसी को बताना है कि मैं एक डिजिटल मार्केटर हूँ, मुझे कुछ नहीं करना, मुझे सोशल मीडिया पे जाना है, अपने बारे में एक अच्छी सी वीडियो रिकॉर्ड करनी है, और वीडियो रिकॉर्ड करने के बाद अपने रिजल्ट सिखाने, रिजल्ट सिखाने के बाद मुझे इस पे ऐड चलानी है। तो लोग खुद ब खुद मुझे जानते जाएंगे। ठीक है। और वो मेरी पर्सनल ब्रांडिंग हो गया, वो भी मेरी मार्केटिंग कहलाएगी। ठीक है। अब सर आगे नेक्स्ट स्लाइड कर दें। ठीक है। अब जो हम डिजिटल मार्केटिंग के कोर्स में पढ़ेंगे वो है सोशल मीडिया मार्केटिंग। ठीक है। अब सोशल मीडिया मार्केटिंग क्या है? डिजिटल मार्केटिंग के चार पिलर्स हैं। एक सोशल मीडिया मार्केटिंग, एक गूगल एड्स, एक यूट्यूब एड्स, एक गूगल एड्स, एक सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन, और एक वेबसाइट। अब इस कोर्स में हम दो पिलर्स को कवर करेंगे, एक हमारी होगी सोशल मीडिया मार्केटिंग, और एक हमारी होगी गूगल एड्स। अब जो सोशल मीडिया मार्केटिंग है, आजकल हर किसी ब्रांड को, हर किसी बंदे को सोशल मीडिया मार्केटिंग की जरूरत है। ठीक है। अब सोशल मीडिया मार्केटिंग का मतलब होता है आपकी ग्रिप फेसबुक पे अच्छी होना, इंस्टाग्राम पे अच्छी होना जी, मेटा एड्स पे। ठीक है। फेसबुक और इंस्टाग्राम को ही मेटा एड्स कहते हैं। ठीक है। उसके अलावा आपकी लिंक्डइन पे अच्छी पकड़ होना, आपकी लिंक्डइन पे अच्छी ग्रिप होना। इसके अलावा पिंटरेस्ट, स्नैपचैट, टिकटॉक, मल्टीपल हमारे पास है। अब सोशल मीडिया में लोग आजकल ज्यादा एक्टिव होते हैं। ठीक है। तो हमें लोगों को सोशल मीडिया के थ्रू अपनी वेबसाइट पे अपनी सेल्स वगैरह सारी चीजें इंक्रीज करने में हेल्प मिलती है, सोशल मीडिया मार्केटिंग में। ठीक है। और सोशल मीडिया मार्केटिंग वो स्किल है जो आपको इतना पैसा बना के देती है जितनी कोई फील्ड नहीं है। क्योंकि अगर डिजिटल मार्केटिंग की हम बात करते हैं तो डिजिटल मार्केटिंग वो वाइड फील्ड है जो आपको दो करियर ऑप्शंस करती है। एक सर्विस, और दूसरा अपना काम। अपने काम में आप अपना ई कॉमर्स शुरू कर सकते हैं। ठीक है। अपना ऑनलाइन वेबसाइट वगैरह बना सकते हैं, उसकी मार्केटिंग कर सकते हैं। और इसके अलावा आप डिजिटल मार्केटिंग की सर्विस क्लाइंट्स को भी सेल आउट कर सकते हैं। जी सर, नेक्स्ट स्लाइड कर दें। अच्छा, जो भी आप लोग के क्वेश्चन होंगे ना वो इंशाल्लाह एंड में लेंगे। अब सोशल मीडिया मार्केटिंग के फवायद, या देखो, मुझे आज के दौर में ये नहीं बताने की जरूरत कि आप अगर फेसबुक यूज करते हो तो आपके साथ ये ना हुआ हो कि आपने जो चीज सोची हो या किसी वेबसाइट पे आप गए हो फिर वो ऐड आपको नजर आना शुरू हो गई। ठीक है। ऐसा बहुत सौ के साथ हुआ होगा कि आप किसी वेबसाइट पे गए या ये प्रोडक्ट आपको पसंद आई तो आपको उसके एड्स आना शुरू हो गए। ठीक है। अब डिजिटल मार्केटिंग और सोशल मीडिया मार्केटिंग के फवाइद, यार इसके फवाइद इतने हैं कि आपको जहां काम करना है आप वहां काम कर सकते हो। यानी आप मुझे बोलते हो कि मुझे पाकिस्तान में बैठ के यूएस में काम करना है, यूएस में कर लो। आप बोलते हो कि मुझे कनाडा के काम करना है, कनाडा में हो जाएगा। ठीक है। आप मुझे बोलते हो यार मुझे गवर्नमेंट के लिए काम करना है, आप उनके लिए काम कर सकते हो। ठीक है। इसके अलावा आपके लिए मल्टीपल चीजें आसान हो जाती है। एक तो टेक्नोलॉजी हो जाती है। ठीक है। उसके बाद आपके पास कैरियर अपॉर्चुनिटीज जिसमें आपका ई कॉमर्स है और साथ में सोशल मीडिया, कि आप किसी क्लाइंट को भी अपनी सर्विस सेल आउट कर सकते हो। इसके अलावा जो आपके चार्जेस होते हैं, सर्विस चार्जेस, वो भी बहुत अच्छे होते हैं। यानी मिनिमम अगर मैं अपनी बात करूं तो मैं एक क्लाइंट से कम 30 to 50 थाउजेंड मिनिमम चार्ज करता हूँ। और अगर क्लाइंट मेरा जैसे चाहता हो कि ट्रस्टफुल हो या 2-3 साल हो गए तो हम उस क्लाइंट के साथ
اپنے چارجز 1 लाख پر منتھ پہ بھی لے کے گئے ہیں. ٹھیک ہے. اور 1 लाख اس میں بہت چھوٹی سی بات ہے. 1 लाख اس میں بہت چھوٹی سی بات ہے. اب میں آپ کو بتایا جو بات کر رہا ہوں آپ بولیں گے یار یہ سر کیا بات کریں، لیکن میں اسٹیٹ سکھاؤں تو آپ خود بولیں گے سر یہ تو مشکل ہے. ٹھیک ہے. اچھا اس میں ایک یہاں پر آپ کو سلائڈ میں بھی نظر آ رہا ہوگا ہمارے پاس ہے ایک اے بی ٹیسٹنگ. اب سوشل میڈیا مارکیٹنگ میں ٹیسٹنگ بھی ہوتی ہے. ٹیسٹنگ یہ کہ آپ ایسے ہی نہیں ایک ایڈ رن کر دیتے ہو اور سامنے والے کو پسند آ جائے اور وہ پرچیز کر لیتا ہے. آپ اس میں ملٹیپل ایڈ رن کرتے ہو جس میں جو سامنے والے کے لیے اچھا ہوتا ہے آپ اس پہ سیلز لاتے ہیں. اب وہ کیسے ہوتا ہے اس کو آپ کو ہم کورس میں مزید ڈیٹیل میں بتائیں گے. سر نیکسٹ سلائڈ کر دیں. اچھا ڈیجیٹل مارکیٹنگ کی کیریئر کے فوائد. اب ڈیجیٹل مارکیٹنگ یا سوشل میڈیا مارکیٹنگ جو ہم سکھا رہے ہیں وہ کرنے کے بعد آپ کے پاس کیا آپشن ہے. میں نے جیسے کہ ابھی بتایا کہ آپ کو اگر یہ آپ کر رہے ہو تو سب سے پہلے آپ کی ایجوکیشن کوئی اتنی معنی نہیں رکھتی. آپ نے میٹرک کیا ہوا ہے، آپ اسکول گوئنگ ہو، فرسٹ ایئر میں ہو، سیکنڈ ایئر میں ہو، انٹر میں ہو، کوئی ایشو نہیں ہے. ٹھیک ہے. آپ نے بس یہ کرنا ہے جو ہم سکھا رہے ہیں، جس طریقے سے ہم نے کورس ڈیزائن کیا ہے آپ کو جو سکھایا جائے آپ نے اس کی پریکٹس کرنی ہے اور جو کام ہم دیں وہ اس کو امپلیمنٹ کرنا ہے. تو آپ کی تعلیم کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ کی ڈیجیٹل مارکیٹنگ میں پیشن ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. انٹرسٹ ہونا چاہیے. اس کے بعد آپ کو خود اپنی ترقی کی ذمہ دار بننا ہے کہ یار مجھے اپنے حالات بدلنے ہیں. ٹھیک ہے. اگر آپ خود سے موٹیویٹ نہیں ہوتے تو کوئی چیز نہیں ہے دنیا میں جو آپ کو موٹیویٹ کر سکے. ٹھیک ہے. اور یہاں پر آپ کو کسی کی غلامی نہیں کرنی، یعنی اگر میں بولوں تو مجھے کسی کی 9 to 5 جاب نہیں کرنی. ٹھیک ہے. میری اپنی زندگی ہے، میں صبح 10 بجے اٹھوں، 12 بجے اٹھوں، اپنی مرضی سے اٹھتا ہوں، اپنی مرضی سے کام کرتا ہوں. ٹھیک ہے. اور مجھے پوری دنیا میں انٹرنشپ یا جاب کی آفر مل سکتی ہے کیونکہ دنیا میں مجھے میری ایجوکیشن سے جج نہیں کیا جا رہا، مجھے میری اسکل سے جج کیا جا رہا. ٹھیک ہے. اچھا اس میں ہم ایک بات ہے فری لانسنگ. اب اس میں فری لانسنگ بہت سے لوگ پوچھتے ہیں کہ یار آپ کیا سکھائیں گے، فری لانسنگ ہم کر سکتے ہیں. اگر فری لانسنگ کا آپ امپلیمنٹ کریں گے تو فری لانسنگ کی تمام ٹیکنیکس آپ کے لیے کارآمد ثابت ہوں گی کیونکہ وہ سارا کام ہم کر چکے ہیں، ہم اپنے اکاؤنٹس کو گرو کر چکے ہیں. اس کے علاوہ ہمارے پاس آپ کے لیے اسائنمنٹس ہیں، انٹرنشپ کی اپورچونیٹیز ہیں. جو بچہ اچھا کام کرتا ہے اسے الصفا کی جانب سے انٹرنشپس ملتی ہیں، میری جانب سے انٹرنشپس ملتی ہیں. لیکن وہ اس پہ ڈیپینڈ ہوتا ہے جو بچہ کام کرتا ہے. بغیر کام کے بغیر اسائنمنٹ کے ہم کسی کو بھی انٹرنشپ آفر نہیں کرتے. ٹھیک ہے. اچھا کورس میں جو سوشل میڈیا پلیٹ فارم شامل ہے وہ کون کون سے ہیں؟ سب سے پہلے جو ہمارا ڈیپلی پلیٹ فارم ہوگا وہ فیس بک ہوگا. ٹھیک ہے. ہم فیس بک سیکھیں گے، فیس بک کی مارکیٹنگ، فیس بک ایڈس. دین یوٹیوب ہوگا. ٹھیک ہے. دین ہمارے پاس تھرڈ ہوگا انسٹاگرام. ٹھیک ہے. اس کے بعد ٹک ٹاک. ٹھیک ہے. فیس بک پہ ہم زیادہ ٹائم کنسیڈر کریں گے. اس کے بعد ہم انسٹاگرام پہ جائیں گے. ٹھیک ہے. پھر ہم یوٹیوب پہ جائیں گے. ٹھیک ہے. پھر ٹک ٹاک ہوگا. پھر ٹویٹر ہوگا. اچھا ٹویٹر کیونکہ فی الحال پاکستان میں بین ہے تو ہم ٹویٹر کو اس لحاظ سے انڈرسٹینڈ کریں گے کہ اس پہ ایڈورٹائزنگ کیسی ہوتی ہے. میں آپ کو اپنے ایڈس اکاؤنٹ سے کر کے دکھا دوں گا. آپ لوگ اس پہ تب امپلیمنٹ کریں گے جب یہ پاکستان میں آن ہو جائے گا. جی میل ہم دیکھیں گے کہ ای میل کیسے لکھتے ہیں، کلائنٹ کو ای میل کے تھرو کیسے پچ کرتے ہیں. ہم اسنیپ چیٹ کو دیکھیں گے. ہم نے اسنیپ چیٹ صرف پکچرز کے لیے یوز ہوا ہے. اسنیپ چیٹ آج بھی لوگوں کو ڈیلی کی لاکھوں کی سیلز نکال کے دیتا ہے. واٹس ایپ پہ مارکیٹنگ، کس طریقے سے کسٹمر کلائنٹ کے ساتھ واٹس ایپ پہ انٹریکشن لینا ہے. لنکڈ ان کس طریقے سے اپنے آپ کو ایک پروفیشنل شو کرانا ہے جو مین ہے آج کی دنیا میں کہ لنکڈ پہ اگر آپ نہیں ہو تو آپ ایک پروفیشنل فیلڈ سے نہیں ہو. پنٹرسٹ کو کیسے اپنی برانڈنگ کے لیے یوز کرنا ہے یا کلائنٹ کے لیے کیسے یوز کرنا ہے. یہ سارے پلیٹ فارم ہم دیکھیں گے. صرف یہ نہیں، اس کے علاوہ ہم مزید بہت سی چیزیں دیکھیں گے. ٹھیک ہے. مزید بہت سی چیزوں سے مراد ہے کہ ہم اس میں ای کامرس دیکھیں گے کہ اگر ہمیں ای کامرس کرنا ہے تو ہم اپنا ای کامرس کیسے کریں گے. ٹھیک ہے. اگر ہم نے اس میں کسی ویب سائٹ کو جج کرنا ہے، اگر سیز نہیں آ رہی ویب سائٹ کی وجہ ہے تو ویب سائٹ میں کیا کیا چیزیں ہونی چاہیے، ویب سائٹ کیسی ہونی چاہیے، کلائنٹ کو کیسے گائڈ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. یہ ملٹیپل چیزیں بھی اس کورس میں شامل ہے جو آپ کے لیے اس سوشل میڈیا مارکیٹنگ کے علاوہ بھی ضروری اہمیت رکھتی ہیں. وہ چیزیں بھی شامل کی گئی ہیں. ٹھیک ہے سر نیکسٹ سلائڈ کر دیں. اچھا اس کے نتیجہ. ٹھیک ہے. اب اس سلائڈ پر ہم بات کرتے ہیں
सर आप कि डैशबोर्ड दिखा रहे हैं अपनी स्क्रीन शेयर करके। जी सर, अब यहाँ पर नतीजे पे बात करते हैं कि जो मैंने आप लोग से बात करी, सर मुझे शेयरिंग की परमिशन दे दें। जो मैंने आप लोगों से बात करी, तो फिलहाल मेरे क्या स्टैट्स हैं, ठीक है। तो मैं आपको बाहर के जो क्लाइंट्स हैं, मैं आपको प्रॉपर पाकिस्तानी पाकिस्तानी क्लाइंट्स दिखा रहा हूँ कि जिनका हम अभी काम कर रहे हैं, ठीक है, और उनका क्या है, ठीक है, और उनकी क्या प्रोग्रेस है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं कुछ अकाउंट ओपन कर रहा हूँ लाइव आपके सामने, ठीक है। और ये मेरा अभी जाती ई कॉमर्स शुरू है, जो मैंने 2-3 दिन पहले स्टार्ट किया है। और इसमें अगर आपको मैं टोटल अभी सेल दिखाऊं, ठीक है, कुछ भी नहीं है ये सिर्फ स्टार्ट है। 3 दिन हुए इसमें एड चलाते हुए, हमारे 19 ऑर्डर है 3 दिन में, ठीक है। इसके अलावा अगर मैं आपको अपनी मजीद स्टैट्स दिखाऊं या अकाउंट्स दिखाऊं, तो ये देखिए। अच्छा, इसमें मैं आपके मोटिवेशन के लिए अपने एक स्टूडेंट की सक्सेस स्टोरी भी शेयर करता हूँ, ठीक है, कि किस तरीके से उस स्टूडेंट ने अपना ई कॉमर्स ऑन किया था, ठीक है। उसकी वेबसाइट भी दिखाता हूँ, और इसके अलावा भी आपको ये बताता हूँ कि अब वो उसको किस तरीके से रन कर रहा है और मैं उसकी क्या हेल्प कर, ठीक है। हम्म, सारे दिखा देंगे आप लोगों को, ठीक है। ये ऑन हो जाए हमारा, ठीक है, ठीक है। अच्छा, अब ये हमारा एक अकाउंट है, ठीक है, जो हम मई मई से रन कर रहे हैं, May 29 से हम रन कर रहे हैं इस अकाउंट को। और इस अकाउंट में मैं आपको कोई और सेल नहीं दिखाऊंगा, मैं ये दिखाऊंगा कि क्लाइंट को हमने कितना सर, ठीक है। अगर आप यहाँ देखो तो हमारे 5,000 ऑर्डर्स कंप्लीट हो गए, ठीक है। अलहमदिल्ला 6,000 कंप्लीट होने वाले हैं। इसमें क्लाइंट हमारे साथ काम कर रहा है May 29, ठीक है, May 29। मैं इसको सेलेक्ट कर रहा हूँ, May 29 टिल आज जो तारीख है, इट्स 30 दिसंबर। आपकी जो डेमो क्लास है, यादगार क्लास है, इसमें क्लाइंट हमारे साथ 5,183 ऑर्डर्स का बिजनेस कर चुका है, जिसकी सेल तकरीबन 1 करोड़ 8 लैक्स बनती है। 1 करोड़ 68 लाख रुपए की सेल हमने क्लाइंट को 7 से 8 महीने में जनरेट कर दी, विद द पावर ऑफ सोशल मीडिया मार्केटिंग। ये कंप्लीट सोशल मीडिया मार्केटिंग से है, और इसका प्रूफ भी मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये सिर्फ मैंने फेसबुक और इंस्टाग्राम से जनरेट किए, ठीक है। अच्छा, इसमें ना भी टिकटॉक है ना इसमें कुछ है, इसमें देखने सेशंस बाय डेज बाय, ठीक है, इसमें और कुछ भी नहीं है, ठीक है। सिर्फ इंस्टाग्राम और फेसबुक, सिर्फ इंस्टाग्राम और फेसबुक। और हमने ये पाकिस्तान में सेल किया, यूनाइटेड स्टेट, फ्रांस, सऊदी अरबिया, ये सारे कंट्रीज में हम जा रहे हैं, सिर्फ सोशल मीडिया मार्केटिंग, सर सिर्फ सोशल मीडिया आप मार्केटिंग से। फाइवर वगैरह भी ओपन करके दिखा दें कि वहां पर लोग डिजिटल जी सर, मार्केटिंग। मैं वो भी दिखा दूँ। अब देखें, ये आज के स्टैट्स है हमारे, ठीक है। अब जैसा कि हमने फ्रीलांसिंग की बात की, तो मैं आपको फाइवर की कोई भी दिखा देता हूँ, ठीक है। ये फाइवर है, ठीक है, यहाँ पर लोग अपनी सर्विसेज सेल सेल आउट करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे मैं आपको फेसबुक एड्स लगा दूँ, एक ये ऑन हो गया, ठीक है। वो, ठीक है, फेसबुक एड, ठीक है। अब देखो, यहाँ पे फेसबुक एड्स, ये देखो कितने लोग सेल कर रहे हैं, ठीक है। अब इनके देखें, इसमें देखो 1K प्लस ऑर्डर, मतलब 1,000 से ज्यादा ऑर्डर वो लोगों को, क्लाइंट को सर्व कर चुका है, 1,000 से ज्यादा ऑर्डर, ठीक है। और इसका मिनिमम पैकेज अगर आप देखो तो 21,000 का मिनिमम पैकेज है, ठीक है। उसके बाद स्टैंडर्ड पैकेज भी इसका इतने का ही है। अच्छा, सारे पैकेज इसके सेम है, ठीक है। लेकिन अगर यहाँ पे आप देखो तो इसके 11 ऑर्डर इंक्लूड है, मतलब अभी भी 11 क्लाइंट को सर्विस दे रहा है, और ये उस्मान मेरे ख्याल से पाकिस्तानी है। या अगर हम देख सकें तो, अच्छा,
سر آپ اور اس کے ساتھ یہ دکھا کے اسوفا آن لائن کے آفیشیل فیس بک پیج پر پچھلے بیچ کے ریویوز ہیں اسٹوڈینٹس کے، وہ بھی دکھا دیں۔ جی سر میں وہ بھی دکھا رہا ہوں. ٹھیک ہے اب یہ دیکھیں یہ سارے اس بھائی نے تقریباً لیول 1 کا سیلر ہے فائور پہ، اچیو کرنا بہت مشکل ہے. اور 79 کلائنٹس نے ان کو ریویو دیے ہوئے ہیں، اور یہ بھی سوشل میڈیا مارکیٹنگ کی سروس ہے. ٹھیک ہے اب دیکھیں ان کا کتنا ہے. اچھا ایک کلائنٹ سے یہ اتنا چارج کریں. اب میرے پاس ملٹیپل 3 کلائنٹس ہیں تو میرے کتنے چارجز ہو گئے. ٹھیک ہے. اچھا اس کے علاوہ ہمارے اگر ریویوز کی بات کریں تو الصفا آن لائن کا جو پیج ہے اس کو میں آپ کو وزٹ کراتا ہوں. آپ دیکھیں الصفا آن لائن کے پیجز کو. ٹھیک ہے اب یہ دیکھیں یہ ہمارا پیج ہے. ٹھیک ہے اور یہاں پہ ہم آپ کو دکھا رہے ہیں کہ جو ہمارے لاسٹ بیچ تھا ڈیجیٹل مارکیٹنگ کا یہ اب سر ان جتنے کے کیا پیجز کریں نظر آ اور رہے ان کو تھے review. ان تمام پیجز کے ساتھ آپ کام کر رہے ہیں؟ جی جی سر یہ سارے پیجز کے ساتھ ہم کام کر رہے ہیں اور یہ ان کے سارے اکاؤنٹس میں نے کھول کے لائیو بچوں کو دکھایا. یہ ٹرپل اے کلیکشن والا جو ہے یہ میرا اپنا ذاتی اکاؤنٹ ہے، یہ ہماری ایجنسی کا ہے. ان کے ساتھ ہم کام کریں، ان کی ویب سائٹ ہے. کچیانا والوں کے ساتھ بھی ہم نے ان کی ویب سائٹ اور مارکیٹنگ ٹیم ہے. یہ پرفیوم برانڈ ہے ہمارے باہر کے کلائنٹ کا. ٹھیک ہے یہ بھی ہمارے باہر کے کلائنٹ کا کلودنگ بزنس ہے. اگر زیمبرس کی بات کریں تو یہ میرا ایک اسٹوڈنٹ ہے بے نظیر یو ڈیولپمنٹ پروگرام میں سے. یہ وہ بچہ کام کر رہا ہے، یہ بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں ابھی. یہ اسٹائلی گلاس یہ بھی ہمارے کلائنٹ کا ہے. یہ میرا خود کا ذاتی بزنس ہے، یہ بھی ہمارا کلائنٹ ہے. یہ بھی کلائنٹ ہے اور یہ بھی کلائنٹ ہے. سارے کلائنٹ ہیں ہمارے اس میں. ان اچھا کو یہ آپ ہمارے سوشل میڈیا ریویوز ہیں. مارکیٹنگ کی سروس دے رہے ہیں؟ سر صرف سوشل میڈیا مارکیٹنگ نہیں ہے، اس میں ورڈ پریس بھی ہے، شاپیفائی بھی ہے، اور صحیح۔ ساتھ ساتھ ہماری گوگل ایڈس بھی ہے، بہت سی مختلف سروسز. ٹھیک ہے. اچھا اب یہاں پر آپ دیکھیں کہ ہمارے جو پرانے اسٹوڈینٹس ہیں ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے ان کے ریویوز کہ وہ سارے اس کورس سے مطمئن تھے. اچھا ہمارے کورس میں ایک اسٹوڈنٹ تھا عبد الرحمان. اس نے الحمدللہ 4 سے 5 کلائنٹ جب وہ ان کو سروس پرووائڈ کر رہا تھا تب تک وہ میرے ٹچ میں تھا، تب تک میں اس کو گائڈ کر رہا تھا. اور اس نے کورس کے ود ان دوران ہی کلاس سر؟ 2 month. جی کورس کے دوران بھی اس کو کلائنٹ مل گئے تھے اور کورس کے بعد بھی وہ میرے ساتھ ٹچ میں تھا. ابھی ریسنٹلی وہ ہمارا ورڈ پریس کا کورس کر رہا ہے، ویب ڈیزائننگ کا، وہ بھی میں ہی ٹیچ کر رہا ہوں. تو اس میں بھی اس کو ایک کلائنٹ ملا ای کامرس ویب سائٹ کا، تو وہ اس کو بھی سروس دے رہا ہے. لیکن وہ بچہ محنت کرتا ہے، ایسا نہیں کہ ہم جو سکھائیں وہ چھوڑ دیں. وہ اس پہ پراپر امپلیمنٹ کرتا ہے، تب الحمدللہ وہ کامیاب ہے. ٹھیک ہے یہ سارے ریویوز ہیں. آپ الصفا آن لائن کے پیج پہ بھی جا سکتے ہیں، میں لنکس بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں پیج پہ. آپ ہمارے پیج پہ بھی جا سکتے ہیں اور اس پہ آپ سارے ریویوز خود سے بھی پڑھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا سر میری آواز کا کوئی مسئلہ ہے؟ میں نے چیٹ کھولا ہے تو نہیں نہیں کسی نے سر، کہا ہے کہ کلیئر ہے، آواز کلیئر ہے کم آ سر، رہی ہے. کلیئر ہے. سر آپ نے سکسیس کلیئر. سٹوری بتانی تھی، وہ عبد الرحمان کی ہی ہے؟ جی سر. نہیں سر عبد اچھا ٹھیک ہے الرحمان سر۔ کی ہے اور ساتھ میں ہمارے ایک اسٹوڈنٹ ہے. اچھا یہ میرا ایک اچھا اسٹوڈنٹ ہے بے نظیر یو ڈیولپمنٹ پروگرام کا. ہرمین نام ہے اس بچے کا. اس بچے نے اچھا یہ مڈل کلاس فیملی سے آتا ہے. ٹھیک ہے اب اس کے پاس اتنی انویسٹمنٹ نہیں تھی تو اس نے کیا کیا اس نے شاپیفائی پہ اپنی ویب سائٹ بنائی ہے. ٹھیک ہے اور یہ شوٹ اس نے کرایا. اب اس کا مائنڈ دیکھو کیا تھا. اس نے اپنے 4 دوستوں کو لیا، ان سے شوٹ کروایا، پروڈکٹ اس نے خود فائنڈ کیا. ٹھیک ہے ہم کراچی سے، یہ بھی کراچی سے تھا. تو اس نے صدر سے ایک پروڈکٹ فائنڈ کیا ٹی شرٹس کا. اس نے کوئی بھی پروڈکٹ نہیں اٹھایا. ٹھیک ہے ہم بانے ڈھونڈتے ہیں نا کہ یار مجھے انوینٹری چاہیے ای کامرس کے لیے. اس نے انوینٹری نہیں اٹھائی. اس نے صرف یہ کیا کہ یار میں ایک ایک پروڈکٹ بیچوں گا. اس نے 4 شرٹس اٹھائی. ٹھیک ہے ان 4 شرٹس پہ پوری ویب سائٹ ریڈی کر دی. ٹھیک ہے اور اس نے تقریباً پہلے مہینے کچھ لاکھ سوا لاکھ روپے کی سیل کری تھی، صرف پہلے مہینے. ٹھیک ہے یہ بھی میں آپ کو ٹھیک ہے. اب اس نے لاکھ سوا لاکھ روپے کی سیل پہلے مہینے کری. ٹھیک ہے اس کے بعد سماؤ کیونکہ اس نے انوینٹری اسٹور نہیں کری تھی، اس کے پاس اتنا کیپٹل نہیں تھا، تو اس نے پھر ایڈ روک دی. پھر یہ جب اس کے بعد انوینٹری آتی تھی پھر یہ ایڈ رن کرتا تھا، پھر انوینٹری آتی تھی پھر ایڈ رن کرتا تھا.
تو ایسا تھا. تو جس کو کام کرنا ہوتا ہے نا وہ کام کرتا ہے. ٹھیک ہے. جس کو کام کرنا ہوتا ہے وہ کام کرتا ہے. اس نے ابھی تک 49 آرڈرس نکالے. ٹھیک ہے. 49 آرڈرس میں نہیں بولتا بہت زیادہ ہے، لیکن اس بچے نے ایک محنت کر کے نکالا. ٹھیک ہے. لاسٹ اس کی ایٹ 19 دسمبر تک چل رہی ہے. ٹھیک ہے. یہ سارے دن اس کے آرڈرس. ٹھیک ہے. اگر میں آپ کو اس کا ایک پیج بھی دکھاتا ہوں آپ کو. ٹھیک ہے. اس کا پیج بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں یہ کس طریقے سے سوشل میڈیا مارکیٹنگ کر رہے ہیں. یہ دیکھیں. چلیے یہ اس کا پیج دکھاؤں میں آپ کو. اور یہ دیکھیں. یہ جتنی بھی آپ کو سکسیس اسٹوری دکھا رہی ہیں صرف موٹیویشن کے لیے کہ ہم آپ کو موٹیویٹ کر رہے ہیں کہ کل آپ بھی ایسا کام کر سکتے ہیں. دیکھو کچھ نہیں ہے، صرف زمین کے اوپر ویڈیو بنی ہوئی. یہ موبائل سے شوٹ ہوئی ہے، یہ آپ لوگ بھی شوٹ کر سکتے ہو. کینوا سے بنے ہوئے بینر. اچھا یہ ساری چیزیں آپ کو کورس میں سکھائی جائیں گی. ایسا نہیں ہے کہ کوئی بھی چیز آپ کو کورس میں نہ سکھائی جائے. یہ ساری چیزیں آپ کو کورس میں سکھائی جائیں گی کہ ویڈیو کس طریقے سے بنے گی اور کس حساب سے کنٹینٹ ہوگا، ساری چیزیں. ٹھیک ہے. اب اس کے بعد امپلیمنٹیشن آپ کے اوپر ہوتی ہے. اس لیے دنیا کا کوئی بھی ٹرینر یا کوئی بھی انسٹیٹیوٹ یہ نہیں کر سکتا کہ آپ کا ہاتھ پکڑ کے آپ کو بولے بھائی امپلیمنٹ کرو تو آپ کا کام ہوگا. ٹھیک ہے. ایک یہ سکسیس اسٹوری تھی ہمارے پاس. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ ایک اور سکسیس اسٹوری ہے. ٹھیک ہے. وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. ٹھیک ہے. اور وہ تو ڈائریکٹ میں آپ کو اس کا اکاؤنٹ کر دوں ہمارے اسٹوڈینٹ کا. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اچھا یہ اوپسو میرے پاس ایکسیس ہو. ٹھیک ہے. میرے پاس ایکسیس ہوتی ہے میں اس کو بھی دکھاتا ہوں آپ کو. اور یہ آن لائن ٹھیک ہے. یہ دیکھیں. یہ میں بھی آن ہو جائے. آن ہوتا ہے تو میں آپ کو دکھاتا ہوں اس کا. آن ہو گیا. آن ہو گیا. ٹھیک ہے. ٹھیک آن ہو گیا. اب دیکھیں. یہ بچہ اس نے ابھی ریسنٹلی آن کیا ہے. ٹھیک ہے. کوئی سا خاص آن نہیں کیا. لیکن یہ اس کی دسمبر کی سکسیس ہے کیا. 109 آرڈر. 2 لاکھ پلس کی سیل صرف دسمبر میں. صرف دسمبر میں اس کی 2 لاکھ پلس کی سیل ہے. ٹھیک ہے. یہ بھی ایک اسٹوڈنٹ ہے. جسٹ ورکنگ کر رہا ہے، کانسنٹریٹ کر رہا ہے. ابھی ایڈس اس کی کرنٹ بند ہے. کیوں؟ کیونکہ ابھی اس کے پاس کیپٹل نہیں ہے. ابھی جیسے اس کی کیپٹل آ جائے گی پھر ایڈ رن کر دے گا، پھر مہینہ باہر نکال لے گا. بٹ محنت کر رہا ہے. ٹھیک ہے. اچھا سر اب آپ یہاں سے کنٹینیو کریں گے. جی جی سر میں کرتا ہوں جی. ٹھیک ہے. اسٹوڈینٹس آپ لوگوں کو میری آواز آ رہی ہے؟ ذرا جلدی سے بتائیں پلیز. اب میری آواز آ رہی ہے؟ اچھا. اسٹوڈینٹس سر نے ماشاءاللہ بہت بہترین طریقے سے آپ کو چیزیں ایکسپلین کی جو جو ہم اس کورس کے اندر کور کریں گے. اور تقریباً 2-3 اپنی سکسیس سٹوریز بھی آپ کو بتائیں. اور اس کے علاوہ اپنے اکاؤنٹس بھی آپ لوگوں کو دکھائے کہ کس طرح سے سر بہت ہی اچھے طریقے سے سوشل میڈیا مارکیٹنگ کے ذریعے ارننگ کر رہے ہیں. ہم اس کورس کے اندر بہت سارے اے آئی ٹولز بھی پڑھائیں گے جو کہ مارکیٹنگ میں استعمال ہوں گے. اس کورس کے اندر ڈیٹیل کے ساتھ جو چیزیں ہم دیکھیں گے ان چیزوں میں فیس بک مارکیٹنگ ہے، یوٹیوب مارکیٹنگ ہے، لنکڈ ان مارکیٹنگ ہے، انسٹاگرام مارکیٹنگ ہے، پنٹریسٹ مارکیٹنگ ہے، اور اسی طرح گوگل ایڈز، یوٹیوب ایڈ، اور اسی طرح ٹک ٹاک مارکیٹنگ، واٹس ایپ مارکیٹنگ، اسنیپ چیٹ مارکیٹنگ، اور ای کامرس. اور اس کے علاوہ
शॉपिफाई भी सर ने आप लोगों को दिखाया है, शॉपिफाई भी इंशाअल्लाह ताला आप लोगों को पढ़ाया जाएगा, और इसी तरह ई कॉमर्स पर भी इंशाअल्लाह सर डिटेल के साथ आप लोगों को क्लासेस देंगे। और ये सारी की सारी चीजें हमारे इस कोर्स में सिलेबस का हिस्सा है। और चूंकि ये कोर्स एआई बेस है, इसमें हम बहुत ही बेहतरीन तरीके से एआई टूल्स भी देखेंगे कि जिन एआई टूल के जरिए हम आसानी के साथ मार्केटिंग कर सकते हैं। और इसके अलावा बाकी जो इस कोर्स की तरतीब है वो मैं आपको बता देता हूँ। क्लास हफ्ते में हमारी 5 दिन हुआ करेगी, पीर मंगल बुध और जुमेरात जुमा, ये 5 दिन हमारी क्लास होगी। हफ्ता और इतवार छुट्टी हुआ करेगी। और इसी तरह क्वेश्चंस जिस तरह आज आप लोगों को एंड पर मौका दिया जाएगा हुआ करेंगे, हर क्लास की लाइव क्लास होने के साथ साथ आप लोगों को रिकॉर्डिंग भी दी जाएगी, ग्रुप के अंदर आप लोगों को सपोर्ट मिलेगी। इज्तिमाई तौर पर भी आपके क्वेश्चंस के आंसर किए जाएंगे, इनफरादी तौर पर भी व्हाट्सएप पर आप कुछ पूछना चाहें पूछ सकते हैं। और कोर्स खत्म होने के बाद भी लाइफ टाइम आपको किसी भी किस्म की कोई भी सपोर्ट चाहिए होगी तो वो हम इंशाअल्लाह ताला देंगे। और इस कोर्स के अंदर हम संजीदगी से प्रैक्टिस पर तवज्जो देंगे, और आप लोगों को टास्क दिए जाएंगे, आप लोगों को असाइनमेंट कुछ इस तरह की दी जाएंगी कि जिन असाइनमेंट से आप लोगों की कोर्स के दौरान ही अर्निंग के इम्कानात बढ़ जाएं। जैसा कि सर ने बताया, पिछले हमारे कोर्स के अंदर कोर्स के दौरान ही हमारे कोर्स के एक स्टूडेंट थे अब्दुल रहमान, उनको कोर्स के दौरान ही अल्हम्दुलिल्लाह डिजिटल मार्केटिंग के क्लाइंट मिले, और उन्होंने मुझे भी बताया और उन्होंने सर को भी इस चीज का बताया। और हमारा अभी कोर्स एक चल रहा है वेब डिजाइनिंग का। जब मैंने उस स्टूडेंट को बताया कि वेब डिजाइनिंग भी सर फुरकान ही सिखा रहे हैं, तो उसने कहा कि मैंने डिजिटल मार्केटिंग भी सर से सीखी थी, तो वेब डिजाइनिंग चूंकि सर ही सिखा रहे हैं तो मैं इनके कोर्स में एडमिशन लूंगा। तो उन्होंने सर की वजह से, सर एक प्रोफेशनल टीचर है और बड़े बड़े इदारों के साथ मार्केटिंग की सर्विस देने के लिए भी ये मतलब काम कर रहे हैं, और इसके अलावा एज अ टीचर भी बड़े बड़े इदारों के साथ, फिजिकल इदारे हैं, ऑनलाइन इदारे हैं जिनके साथ ये काम कर रहे हैं एज अ टीचर। और हमने इनसे रिक्वेस्ट की कि आप टाइम दें, हम भी कोर्स करवाना चाहते हैं। तो इन्होंने टाइम दिया, और अल्हम्दुलिल्लाह ये तीसरा बैच हमारा ये शुरू हो रहा है। पहला डिजिटल मार्केटिंग का था, दूसरा वेब डिजाइनिंग का था, और तीसरा दोबारा डिजिटल मार्केटिंग का है, जिसमें तकरीबन 10 से 12 सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म होंगे जिन पर डिटेल के साथ इंशाल्लाह क्लासेस होंगी, और इन तमाम प्लेटफॉर्म पर आप लोगों को मार्केटिंग सिखाई जाएगी। और इसी तरह कोर्स के एंड पर स्टूडेंट को सर्टिफिकेट भी दिए जाएंगे, प्लस स्टूडेंट को इंटर्नशिप भी दी जाएगी। यानी आपने कोर्स कर लिया है, स्किल सीख लिया, इससे अर्निंग किस तरह करनी है, अर्निंग के मौके भी हम असुफा ऑनलाइन के प्लेटफॉर्म से ही आप लोगों को देंगे। लेकिन शर्त मेहनत है, शर्त प्रैक्टिस है, शर्त जो टास्क आप लोगों को दिए जाएंगे उनको कंप्लीट करना है। तो हम कोर्स के दौरान तो स्टूडेंट्स को सर्टिफिकेट सॉरी सपोर्ट करते ही करते हैं। यानी आपकी लाइव जूम पर क्लासेस होंगी, फिर उसकी रिकॉर्डिंग दी जाएगी, फिर इज्तिमाई तौर पर ग्रुप के अंदर भी आप क्वेश्चंस करेंगे तो उसका आंसर दिया जाएगा। इनफरादी तौर पर आप अगर कोई कुछ पूछना चाहें तो उसका भी आपको आंसर किया जाएगा। तो अगर आप इस मुकम्मल कोर्स में एडमिशन लेना चाहते हैं तो ये व्हाट्सएप नंबर आपको हमारा ऑफिशियल नजर आ रहा है, 0320343330। आप इस व्हाट्सएप पर राब्ता कर लें, इंशाअल्लाह ताला आपको इस कोर्स की मजीद जो तफसीलात हैं या एडमिशन का जो तरीकाकार है वो बता दिया जाएगा। तो अभी स्टूडेंट्स 5 मिनट हैं, इन 5 मिनट में आप कोई क्वेश्चन करना चाहें तो वो आप कर सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला आपके क्वेश्चंस के आंसर देने के बाद इस क्लास को एंड कर दिया जाएगा। 5 मिनट रह गए हैं, अगर किसी के क्वेश्चन का आंसर ना दिया जाए तो आप ये जो व्हाट्सएप नंबर आप लोगों को नजर आ रहा है, आप इस व्हाट्सएप पर भी क्वेश्चन कर सकते हैं, आपको व्हाट्सएप पर भी क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा। इस कोर्स के लिए लैपटॉप जरूरी नहीं है, इस कंप्यूटर या लैपटॉप इस कोर्स के लिए जरूरी नहीं है, ये कोर्स मोबाइल पर भी हो जाएगा। और इस डेमो क्लास की भी रिकॉर्डिंग दी जाएगी, और हमारे इस कोर्स के दौरान भी जो भी लाइव क्लासेस हुआ करेंगी जूम पर, उनकी भी रिकॉर्डिंग दी जाती है और इस कोर्स में भी दी जाएगी। टाइमिंग 7 बजे की होगी,
یا 8 بجے کی ہوگی، یعنی مغرب کے فوراً بعد ٹائمنگ ہوگی، مغرب سے عشاء کے درمیان، یا عشاء کی نماز کے فوراً بعد کی ٹائمنگ ہوگی۔ مزید اگر کسی کا کوئی کوشچن ہے تو وہ آپ کر لیجئے، صرف 4 منٹ رہ گئے ہیں آپ کے کوشچن، ٹھیک ہے انشاءاللہ تعالی۔ کامران بھائی، وہ ہم مشورہ جن کا کورس میں ایڈمیشن ہوتا ہے، ہم ٹائمنگ ہے وہ ان سے ہی پوچھ کے رکھا کرتے ہیں۔ کورس کی فی 3500 ہے، یعنی 2 ماہ کا یہ کورس ہے، اور مکمل کورس کی 3500 فی ہے، مکمل کورس کی 3500 روپے فیس ہے، اور یہی کورس 15 سے 20 ہزار روپے میں مختلف آن لائن اور فزیکل ادارے کرواتے ہیں، جس کی ہم نے صرف اور صرف، جی انشاءاللہ 8 بجے کے رکھ لیں گے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہم نے صرف 3500 روپے فیس رکھی ہے۔ اور یہاں پر میں سر سے کہوں گا کہ سر پلیز آپ بتائیے گا کہ جس فزیکل ادارے میں آپ پڑھاتے ہیں وہاں پر اس کورس کی فیس کیا ہے؟ کم از کم بھی وہاں پر ہم پر فیس منتھ 15 سے 20 ہزار روپے لازمی ہوگی۔ سر بتائیے گا پلیز وہاں پر کیا فی رکھی ہے اس کورس کی جہاں پر آپ فزیکل پڑھاتے ہیں؟ ہم پر منتھ 10,000 چارج کرتے ہیں، اور ہمارا 3 منتھ کا کورس ہوتا ہے 30,000 چارج کرتے ہیں جی، کمپلیٹ کورس کی۔ 3 ماہ کا کورس ہوتا ہے، ہر مہینے کی 10 ہزار روپے فیس چارج کرتے ہیں، ٹوٹل کورس کی فیس 30 ہزار روپیہ لی جاتی ہے فیس، اور 30 ہزار روپے والا جو کورس ہے وہ جسٹ آپ لوگوں کو 3500 کے اندر اسوفا آن لائن کے پلیٹ فارم سے کروایا جا رہا ہے، اور یہ کورس اے آئی بیس ہے، یعنی جدید آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ٹولز بھی اس کورس کے اندر شامل ہوں گے۔ فری لانسنگ کا الگ سے کورس ہے، لیکن کسی حد تک انشاءاللہ اس کورس کے اندر سر فری لانسنگ کو بھی کور کریں گے کہ فری لانسنگ پلیٹ فارم پر آپ ڈیجیٹل مارکیٹنگ یا سوشل میڈیا مارکیٹنگ کی سروسز کیسے دے سکتے ہیں۔ مزید کسی اسٹوڈنٹ کا کوئی کوشچن ہو تو وہ آپ کر لیجئے پلیز۔ اگر آپ ہمارے اس مکمل کورس میں اپنی رجسٹریشن کروانا چاہتے ہیں تو نیچے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کریے، تو آپ کو رجسٹریشن کا مکمل طریقہ کار سمجھا دیا جائے گا۔ یہ نیچے واٹس ایپ نمبر ہمارا جو اسوفا آن لائن کا آفیشیل نمبر ہے وہ نظر آ رہا ہے، 032034333300، اس نمبر پر آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ بادشاہ، کیا بات ہے، کتنا پیارا نام ہے جی، بادشاہ حضور والا۔ یہ کورس ہمارا باقاعدہ طور پر کل سے شروع ہو جائے گا، کل شام تک آپ اس کورس میں رجسٹریشن کروا سکتے ہیں۔ کل اس کورس میں رجسٹریشن کی آخری ڈیٹ ہے، کل کے بعد اس کورس میں کسی اسٹوڈنٹ کو ایڈمیشن نہیں دیا جائے گا۔ کل کی ڈیٹ میں آپ اس کورس کے اندر اپنا ایڈمیشن کروا سکتے ہیں۔ ہم اپنے کورس میں اسٹوڈنٹس کو سرٹیفکیٹ بھی دیتے ہیں، اور کورس ختم ہونے کے بعد بھی اسٹوڈنٹ کو لائف ٹائم سپورٹ دی جاتی ہے۔ سر اس بیچ کے بعد بیچ ہوگا، سر اس کے انشاءاللہ بعد کب بیچ ہوگا محمد عثمان، یہ کوئی حتمی طور پر نہیں کہا جا سکتا۔ سر نے بھی اپنی مصروفیات کے باعث بڑی مشکل سے وقت نکالا ہے، تو ہمارے بھی مختلف کورسز چلتے رہتے ہیں، تو یہ کورس دوبارہ کب ہوگا تو اس بارے تو بھی فی الحال کچھ نہیں کہا جا سکتا، لیکن اس کی ریکارڈنگ آپ کو مل جائیں گی، یعنی آپ اگر ایڈمیشن لے لیتے ہیں تو ساتھ ساتھ آپ کو ریکارڈنگ مل جائیں گی، بعد میں آپ ریکارڈنگ سے استفادہ کریں۔ گروپ موجود ہوگا، کسی قسم کا کوئی کوشچن ہوگا تو اس کے لیے بھی آپ کو گائیڈ لائن مل جایا کرے گی، میری طرف سے بھی اور سر کی طرف سے بھی۔ مزید کوئی کوشچن اگر آپ پوچھنا چاہیں، کیونکہ کلاس کا ٹائم اینڈ ہو رہا ہے، تو آپ واٹس ایپ پر رابطہ کر لیجئے، واٹس ایپ پر آپ کے تمام کوشچنز کے آپ کو آنسر دے دیے جائیں گے۔ مزید کوئی کوشچن ہو تو واٹس ایپ پر کر لیجئے۔